ماشاءاللہ جی کھیرا دندا کھیرا کھیرا جی کی ڈیمانڈ پرانے شکین جی مال چنگا ہونا پائی نمبر دسو بھائی نمبر ہے زیرو تر سو دہ بارہ اناسی پانچ سو بتی بارہ اناسی پانچ سو انتی جی ماشاء اللہ جی ماشاء اللہ مال خوبصورت کیا بات بھلا اے سی گیٹ مان دو لاکھ جی ماشاء اللہ خوبصورت مال ہے جی کیا بات ماشاء اللہ اسی کے دو منگنے ہو جی دل کھول کے جی آئے ماشاء اللہ جی وڈا بھی اپنا کھیرا کھیرا اسی کی ڈیمانڈ رکھنی تروی ڈیمانڈ کرنے جی ماشاء اللہ نمبر پائی دس بدل آپ کرتے ہیں چودہ ترونجا بیاسی چھ سو اٹھارہ جی ماشاء اللہ کیا سب تک اس میں مال چنگا ہونا ہے جی ماشاء اللہ جی کہڑا گراں لنگر تو آ گیا جان لنگر ماشاء اللہ یہ کہڑے ڈیرے نے مال ہے چار منگو چھگا ہوا چھ ہوا نا اللہ خیر کیا بات ہے ڈسکاؤنٹ ہو سی جی یہ کرے نا یہ ویسے وپار شروع کرتا رہے آج کل کرے نا اپنا ذاتی ماشاء تھوڑا تھوڑا گا کیا بات خوبصورت مال ہے جی ماشاء ہیوی ویٹ تے نمبر بھی اسی سکو تر چرتالی بوجا پینتالی زیرو چوہتر جی ماشاء اللہ جی مال خوبصورت ہے جی تب تک آ سکنے جی جہانگیر صاحب ڈیرا لنگر ماشاء اللہ آج نواب صاحب لون ماشاء اللہ جی کھیرا جی کھیرا جی کی ڈیمانڈ آئی صاحب کتنے کو جائز ہے 3 لاکھ بھی ہے 3 لاکھ 3 لاکھ رہنے ہیں پر ہوں کم ویڈیو نہ 3 لاکھ اللہ ہے جی کیا حال بسم اللہ کیا حال ہے جی والله ٹھیک ٹھیک ہے 3 بھی منگنے جی کھیرا جی ماشاء اللہ کیا بات ہے جی سنو بھائی صاحب سے ٹھیک ہے نا جی الحمدللہ مالک نے نمبر بھائی صاحب دسو جی 03 36 97 97 298 جی اب تک اصل بھائی صاحب نے مال چنگا ہونا جی چمیل دن ڈیڑھ دن مال ماشاء اللہ صاحب گن بابا ناپ گن واہ بابا جی چھوڑے کتنے پیسے دو نوے منگنے کیڑا گراں مورا کٹیرا تو آ گئے ہاکی جان نے گرائی جی اچھا نمبر پائی دسو نا نمبر دس ہاں جی 327 570 3500 پورا ماشاء اللہ جی کیا حال ہے دندوں دوندی ہوئی ہوئی ہیں اوپر بیٹھا بھی آنا ہاں اس نے کی ڈیمانڈ آئی سر 3 لاکھ کھیرا جی تو اس بیڑی نا
170 ڈیمانڈ کرنے جی ڈسکاؤنٹ ہو سی انشاءاللہ ماشاء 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 کھیرا دندا کھیرا کیا بات کیا بات کیڑ ڈیمانڈ ڈیمانڈ 5.5 کھیرا الیکشن 2024 ماشاء کیڑا گراں یہ کیڑے ڈیرے نا جابر خان جابر خان صاحب کو خان جی پرانا شکریہ جی ماشاء اللہ ڈسکاؤنٹ ہو سی جی سرکار ماشاء اللہ ڈسکاؤنٹ دسو نمبر پائی دسو نگو بندہ رابطہ کر 0308 57776 ماشاء اللہ رابطہ کر سکتے ہیں جی ڈیرا جابر خان کوٹا خان جی خوبصورت ہیوی ویٹ مال ہے جی یہ دندو کھیرا دوں کھیرا جی یہ سال آن سی ان شاء اللہ کلیکشن 2024 جی کیا بات ہے ڈیمانڈ بائیس نہیں ڈیمانڈ 5.5 لاکھ کرنے کہڑا گراں فتحجنگ نہیں ماں سینڈ ہے میں فتحجنگ نا کہڑا گراں ویسے گرام نہیں دان فس جائیں گے نا تو سی ہو جائیں گے نا ماں سمجھ اچھا مال فس جائیں گی یہ جا کر مال فس جائیں گی جی ماشاء اللہ نمبر بھائی 0355 5396 601 جی کی نام سنا نواب خان مہورا جی فس جائیں مال ہونا جی نا کچھ خوبصورت صاف ستھرا جی ماشاء اللہ دوندہ چوگا چھگا جی اب اس میلا کی ڈیمانڈ بھائی ڈیمانڈ 5 لاکھ کرنے جی کہڑا گراں ٹھٹا خلیل تو آ گئے جی یہ دوڑنا بھی ہونا مال چھٹا خلیل نا جی شفیق صاحب نمبر دسا ہے نا جی 314 29 29 997 997 ماشاء اللہ شفیق صاحب چھٹا خلیل اللہ ماشاء کی ڈیمانڈ بھائی ماشاء اللہ کی ڈیمانڈ کرنے اس ڈھائی لاکھ کلیکشن 2025-26 عمر ہو سی تقریباً 13-14 مہینے 13 مہینہ ہو سی ایک ہی آدھر ہے ایک نمبر دینے ہونے کدے نہیں ہاں جی دسو 0311 58 806 جی ماشاء اللہ جی بلال صاحب ٹوکسیلو ماشاء اللہ جی کھیرا دوں کھیرا جی کتنے کچھ پیسے 5.5 لاکھ خوبصورت مال جی ڈبا بیوٹی پانڈا بیوٹی سان کیڑا گراں میاں والا جی کی نام بھائی نا سردار خان صاحب میاں والے تو جی تے نمبر بھائی دا سکھ مندرا پکڑ دے 0302 53 58 54 58 157 157 جی رابطہ کر سکتے ہیں جی مال چنگا ہونا سردار صاحب کو جی